بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء فزار سلمان أبي الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة فقال ما شأنك قالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال له كل فإني صائم قال ما أنا بآكل حتى تأكل فأكل فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم فقال له نم فنام ثم ذهب يقوم فقال له نم فلما كان من آخر الليل قال سلمان قم الآن فصلى يا جميعا فقال له سلمان إن لربك عليك حقا وإن لنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان رواه البخاري باب الاقتصاد في العبادة عبادة اسم ميان ربي درمياني وقت اختيار کرنك بيان یعنی انسان کر عبادت تو کہتے پہلو اختیار طریق اختیار درمیانی بات کر اختیار شدت کرنے پانس پٹ سختی کرنے پانس پٹ کے اس نے پر زیادہ سکالس انسان نبوئے تھے تریم درس شعن عنوان و کاز بار بار عرض کرنے کی دین چو ہے سارنی کامن من سے شناون اعتدال غلوشن سون دین پسند کرن نہ چھ افراطی پسند اور نہ تفریق افراط مانے گو حد کھوت زیادہ اور تفریط مانے وہ کوتاہی کریں فرض تن اور ضروری کام تن ادا کریں تفریط کو آخ انسان تن فرض نماز تے پڑھن واجب تن ادا کرن کن سنت موقع شن پڑھن یہ کیا گو چنانچہ ویکن چن نوجوان بکثرت تفریط کرن جمعہ دو باقی نمازن پتن کیا کرن سنت موقع نہ پڑھنی زن چن سن حکم زن چن پڑھنی یہ کیا گئی تفریط اور کیسن چھو بھوت سوار کسن افراط تم چھو پرت سات نماز پرت سات ذکر ہوڑ مش مرن گری تو مرتن مگر یمن گسن پن نماز چھوٹن تو نفل چھوٹن یہ کیا گو یہ گو افراط اس کے معنی میں آبو تصرف گسن اڑن اڑن گسن نماز تصرف اڑن کیا تصرف گسن نماز تصرف پور راتس نماز دو ہسن تھو دی وتن ایشن دین ہیچناون انسان کو عبادت کرن امس آسی ون بچ بقایا تھی کہ یہ گوس تھود وقت دمس وقت مز گی بی نشاط سان عبادت ادا کر بھارت پتن دون سب کن مزائے والے ہر لڑکی تفصیل آئے عرض کرنے کہ دینک منشا شو یہ عبادت کر انسان پابندی سان کر عبادت مگر افراد سان کرن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحاب صاحبن ترغیب دیون عبادت تو شروع اس مز یت کال میں پور ذہن اس بننے بعض وقت اوقات گو اڑن گل وس کن تمو لج کیا کرن زیادہ عبادت پت اس پیون حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ سمجھاون یت کن چھن پون طریقہ اس امی موجب نہ تو دل مبارک اسن زیادہ عبادت کرنس نبی علیہ السلام اس نے امی موجب کرن زیادہ واری زیادہ گلو سان کی وجہ چھ امت کے نیمن معاملات ہند اس پہ خیال تھا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اک روز دارن تچھ ہونا سومے وصال سومے وصال مانے گو دون ترین دون ہند روز دار روزن مسلسل نہ رات اس افطار مغرب انت اس نے افطار کرن کہ رات اس تے روز دار دو اس تے روز صاحب سب ہوتے اس کے سم اگی کر فرمک تو یہ کریو کی ایکم مثلی تم نے کون مجھ جیسا ہے میں یوں چھوں تو ہی انی ابی تو یطعمنی ربی و یسقینی بشس رات گزارن میون رب چھ میں کھاون تیتر شاری نے حدیثوں شروع کو کھاون چاون مطلب آڑے ونو دمی مطلب کو واقعی کھاون چاون دم سے دیر روزے پھٹ جواب چیشی جنتی کھین چھن کیا دنیا کی کھین چھن سے پھٹ روزے جنتی کھین چھن سے چھن روزے پھٹا اس لئے اگر تجھتے ہیں کہ جنتی روزے کھین چھت روزے سمجھ تو کیا تو مجھے اللہ کھلاتا پلاتا ہے وہ جنت کا کھانا اور جنت کے کھانے سے روزہ اگر واری اور چاری نے حدیث سے فرمود
چن مراد کھین چن واقعی کھین چن کے یعنی بس اللہ تبارک و تعالیٰ سند ذات تیوت محواسن عبادت مز کھین چنس کن چن توجہ گسان کھین چن یہ مقصود انسانس قوت حاصل گھنٹ سو تمہ ورائی حاصل یہ مطلب ہے کھانے پینے تو امتس دتک نرن سوم وصال مگر پان درن مس امتس کیاز دتک نرن امت گھ تم اعمال کرن یت پہ روز بظاہر آسان سہل کان یہ جلونی مز بحث کر ہو یہ کر یہ سہل آسان مگر پتہ ہیکن سہ نبت کرسچنو کور یہ رحبانیت تدعوها ما كتبناها علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما رعوها حق رعایتها یہ شو بس حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا مز تلنا آسمان پہ تلنا کرسچن یم رود عیسیٰ یم صحیح دینس پہ تمہ سات حضرت عیسیٰ علیہ السلام نس دورس من تمو وچ دنیا پانس کن مائل کران یت انسان غفلت شکار گسان خدا سند حق گھ تیل ادا یل یہ سوری دنیا سن اتر چنانچہ تم گئی غارن مز لاجک کیا کرن عبادت اچھا روزہ دنیا نش کٹ صرف پروردگار سے چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان تعلیمات اس نے جامع امی آئے ہر ہر چیز اس نے وضاحت یہ امی موجب نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ نبوت ختم کرنا یہ ہیک نہ کن سائڈ چور دروازہ نیرت کہین پتم امتن اس یہ گڑبڑ گا چونکہ تم آس قیامت تین تک کال گا زمانہ حالات پود کر تک کن نت کن سائڈ سہ پن کمی ہاؤن سہ کیا ہاؤ سمجھن چھو تمہ موجب اس پہ نو نبی پیوان ضرورت تو یہ رکان رحبانیت نش ات تعلیم یہ دب یہ اصل خبر تھی میرے سمجھ یہ کیا سمجھ پنہ عقل یہ گو خدا سے جڑن زیادہ تو گئی گفن مز لاجک عبادت کر یل زبردست عبادت غلب گسان کان بیمار درا اپ دس پھوک سہ گسان پھوک سی معمولی پھوک سی ٹھیک رب سن نظام زنین پائے زن روڑے کت ہمت چھاڑن زن روڑے گفن مزے نتیج گئی پتہ بنے بدکاری سمجھن چھو اللہ تعالیٰ یہ ونان رحبانیتن ابتدعوها انہوں نے اس کو گھڑ لیا اپنی طرف سے ایجاد کر لیا ما کتبناها علیہم ہم نے فرض نہیں کیا تھا فما رعوها حق رعایت پھر انہوں نے اس کی رعایت نہیں کی جیسے اس کی رعایت کرنے کا حق تھا دینن سن دینن گڈنتی یوت اوتن واتن گڈنتی پاپ ہندی اور چھن گسن یتن پت پگہ رعایت ہکو امی موجب پرد مولویس ترن ضروری عام انسان خبر کوتا اہل اللہ پردس کرن ضروری دپ نہ بس تزکی کس تحت مقام پہ ووت مے غلط خیال تم زنین متعلق پھر بھی آپ کو پردہ کرنا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ معصوم کس ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرما زنین سیت بیعت کلمات تلقین کرن ہاتھ کبھی نہیں لگاتے تھے دور دور سے کلمات تلقین کرتے سن پیر اڑ موٹ تم تھی گلوس پہ شریعت پائی ات کرسچن گلوس پہ گسان پہ عرض کرن یہ کہ سنس دینس مجھ الحمد للہ تم چور دروازے آمت ساری بند کر یپ دینس من فراڈ ہکا پود یہ الحمد للہ ات دینس یوت سنان یوتہ تعلیمات سنان ام کی پختگی ہوں آخری دین آن تیوت یقین گا خبر تشو یوم شک بوزمت یوم شک گو کنتر شابان یم دو گسی آج چھ ون کال گسان ون تائ چندر آو ات کن ن بہ بج تین تو بہرحال اعلان چھنا گسان یعنی تم ون رویت ہلال کمیٹی ول دراو کن معاملہ چھ کہال گسان کال صبح چھ پہ روزان مسلہ آج برو یت کال ایجادات گمت کہین آج برو ترہ ژتجی وری اس مسلہ گسان بعض اوقات اس نکر تران پگہ شاہ ترہ شابان کن اول کال اس ابر آلود موسم ممکن چھ چندر آس درامت وچین اور ممکن چھ ات من روز شک یہ ترہ شابان کن یقین ات چھ یوم شک کیا ون
ییل کلیری گو کہین چھ کال کرے ساڈنش کوشش نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما امدو منع کرو سختی سان روز در روز نہیں رکھ سکتے آپ روز کیسس کالس پرڑیو سبن پہرس کھنڈس کن سائڈ میں یہ شہادت کن علاقہ پہ کان گام مد دور پہ پہ اطلاع وت اچھا تیت کال کرو صبر باسو چندر چھن درامت کہین تو فوراً پھٹرو کیا کہ گھسی ون دن روز بہ روز آش مشام تو گو مشام آش نت نفلی میلم فرمو نبی اسلام یم ام دو روز در اس رود تم کر نافرمانی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ون آز سپدان یہ مکلو ون جدید آلات مکتو ون تیل پہ صبح گواہی پیارن تم آج کال وی سوری معاملہ حل گا تھی مے گا تو نبی اسلام کیا کور منع کان دپ ات آز ون کیا اک دہ درو تمہ کی ون سا ہرو کت دہ خدا سندس ات فریضس اللہ تعالیٰ نے کن تر دہ کر مت فرض ٹھیک کرس کس اپ گڑبڑی گھت اس لیے آو کیا کر کٹ دن یہ ہوں نا دل ون دپ اک زو درو برو تک گنجائشی حدیث پاکس مجھ سراحت مشام بروٹ اک زو ہوں نا روزدار روزت خدا سندس فریضس ست گھس ناخ چیز پن جڑن سمجھو پتمین امتن مز تصویر بناون جائز مجسمہ بناون جائز پتہ لج بنا اصل پہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام خطر بنا تم مجسمہ جنات مجسمہ چھو سمجھ تک کیا ون سٹیچو ہاں مجسمہ بنا تصویر بنا یتھ امتس مز سختی سان منع کرنا تصویر نش کیا پتمین امتن جائز یت کیا منع پتم امت واتن یم تصویروں وار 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 بت پرستی پہ کت پہ خبر اپری میں امت یت آو سختی سان کیا کر جائن گڑبڑی ہے کیا تتن تتن لگو تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دینس میں تھی کرو انداز اک طرف عبادت ترغیب خوب کرو عبادت خوب کرو عبادت ستی بریک تلو تم کرو اپری میں یہ گڑبڑی دینس مز ما گھ گلو پود ستی آئی بریک لگانے کی ہاں ات مز ہوں نی گلو کر اعتدال سان کرو اس آرام سان نبھت پتہ یہ الحمد للہ سان دین مکمل آنچ علامت کامل آنچ علامت کہ یا دینس من گڑبڑی ہز کت آمس تھون مکج کان چور دروازہ یپر فراڈ ہک داخل گھت تم ساری کیا کر اور یمس تم فراڈ فکر ترین یاد تھزو بیاکھ کتھا آو مے ذہنس مز یمس تر فکر یپر ہکی فراڈ یت سمجھ گو دینک تمس سہ دین فہم تھوان یمس نیم فکر تر کہین سہ بظاہر کران پن کن اصل یاد تھزو تمس دین صحیح علم کہین خبر سمجھ آو کھا بڑا اہم نقطہ ورنو کیا یمس تر فکر یہ آو رت شکل مز گڑبڑس کن سہ دین فہم تھوان سہ کیا تھوان ہاں چنانچہ اگر کان دوست خدا یہ کرامت سرسی کشیر مشہور حرض کر ام لوگ زنین دن پن مجلس مز یہ زنین تی گو دینی جذب پود زبردست محبت پود زنیو تی لوگ رات دہ عبادت کریں پریت کس فکر ترن نہ امس دوست خدا سندی اثر سوت واقعی کیا گسن تبدیلی مگر امس دین فہم آپ دب یہ غلط انسان یم عبادت تہ لگن نا کن امس پرد کر ضروری زن چس پکنا دینی حسابس مز عوام کوتاہ مشتعل گھس اے یہ بوزن یہ اتھی اچھن گاشی گمت یوت فائدہ ات کیا منع کر شریعت حدود مقرر کر حدود زانن وول یہ تات گلوس مز وی فوراً یہ غلط یہ غلط ہے غلط سمجھن چھو یمس یوت یہ فہم یہ وہ اتنا دین کا فہم رکھتا ہے اور دین کی اتنی زیادہ وہ سمجھ رکھتا ہے اور یہ دین سمجھ آم ساروی کھت بڑ نعمت قرار دن یوت الحکمت من یشاء اللہ جس کو چاہتا ہے حکمت دیتا دین کا فہم عطا کرتا ہے ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا اور جس کو یہ حکمت دے دی گئی اس کو بہت زیادہ خیر دے دیا گیا سمجھن چھو
چنانچہ کتاب النوش بکثرت مثال بکثرت مثال أكيس دورس منشو لقو كورمو تيجاد يثي نماز اس مقلامون پڑي ساري نماز مقلائك پڑي سنت نفل وغيره كيا وسي پڑن لاشتس نيرن نيرن کرن سجد كيا کرن سجد کرن تو وقتن تو نيرن فقاه كرامو فرمو يشو بدعت هي كش گونا شي لاشتس سجد کرن وزن تو پوسو تاس حدیث پاک اس منشو بند شو آسن خدا اس نزدیک ساروی کنسا هي كيا لوگو چا وانا ہنگام تو لین لوگ دین سمجھ وان تھاون وال وان یشو بیدات یل نی دینن تو وین بیل اسلام تو اگر ان سات اسا سجدہ کرن ضروری حضور کیا کریں خیانت پن اس امت سے دیان تھا یان کل کی گویا یہ ایجاد کرن وال چ وانن متر حضورن کو زیادہ فکر تی بنا نی سمجھ اس سجدہ کے میں آو سمجھ ہمیں موجب شی شدید کیا وانا قسم بدعت اور خرافات اچن کوین تے یہ بس تے سمجھ اس دین ہرگز اجازت سوریم چجیہم پندہم وہر وڑ سب خرافات اگر کاندہ پتہ سوریم اس پر کیا کرو قرآن پاک ہی پڑھا اس کے گیتہ پڑھا اس کے پڑھا قرآن پاک پڑھا اس مائتہ سب آتنا ہو سب جواب یہ نہیں متعین کو دوکر ان صاحب سے وہ کوئی متعین کہا سے یہ متعین جگہ چیمانی بولی متعین پاڑھ کوئی تو جس وہ مائتہ سواب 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 حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ پتہ ایم برونہ تہ ووت تمو اخ نفر عید دعا عید نماز برونہ عید گاس من نفر بٹا زمان کیا پڑھ حالانکہ ایم دوشن عید دوشن اشراق تھی کہ اندر چھتے عید نماز پڑھ نشے اندر عید نماز برونہ نماز جائز نہ گھر کنا عید گاس من حضرت علی رضی اللہ عنہ چھ اخ نفر ہی پڑھن زرا کر سب اندر نہ ڈانٹ کرس نہ کیر کر یوت نماز میں دوست امیر المومنین بہاشی یخی خدا رہنے میں نماز پڑھتی درائج پہ خدا کا نماز پڑھتی لیکن نماز یہ پڑھے تو ایک اور اٹوس خوشی پر پاکڑ پوئی سے پڑھ خدا رہنے میں کہا پر دوست منچی یخی ریوس کروم حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضور آس پس تر پڑھتی شمک پو اپاکت یخی سوشل پیکار تک چھتو ہی پڑھ نہ بیسان متاثر حضرت علی کن چھتی کھ گئی دور اس رود پن مضمون اتھی کیا اس بارس کر گولو ما ہیکہ عبادت مز گسید دینن لگو اتھ پیٹھ اعتدال تھی عبادت مز کیا تھو یمس یہ سمجھی سمجھ دین فہم چنانچہ ابو جحیفہ وہب ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی نبی اسلام علیہ دس دورس مز اس نے بالغ تم گمت کی لکٹ صاحب صاحب ام کر نقل آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بین سلمان و ابی الدرداء نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھائی چارہ قائم حضرت سلمان فارسی اور ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نروے مشہور صاحب سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اور ابو الدرداء رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی حضور و پترٹی وہ دمشق ملک شام جامع مسجد تت درسگاہ سمے چلاوان حضرت ابو یہ من چون حکیم الامت امت کے حکیم انتہائی دانا اللہ تعالیٰ تیوت زیادہ دانائی تو فہم عطا کرمت اور مزید سو تاریخ دنیا دنیا بے رغبتی دنیا زبردست صرف آخرت فکر دمش قسمت کو درسگاہ پتہ ہم قائم شروع مجھ کات یل مدینہ پاک گئی صاحب صاحب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کر سو بھائی چارہ تک قائم ملاقات کرک دون دن صاحب صاحب بنو جوڑ ات مز کرک یمن دون حضرت اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ صاحب صاحب سے بھائی چارہ سواریا خیال تھا حتیٰ کہ بار بار اس اکھ سن خبر گیری کرن بالکل بھائی سن پٹ اس اکھ اکس کیا کرن وار یمن کرک بھائی چارہ ون چھ اکھ سن گسن
حضرت سلمان فارسی رضی اللہ مدینہ پاک کی ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ تشہی پانوین آخر کس ملاقات کر فزار سلمان و ابو الدرداء حضرت سلمان فارسی کے ایک دو ملاقات اس کے مس ابو الدرداء ایک دو گئیم گا رہی ہوں فرا امت دردا متبدلتن یہ وہ شیز خاندارن ام الدرداء کیا اصل اس میں کوڑ ناو دردا مول اس ونن تے پٹ ابو الدرداء اور ماچ اس ونن یہ ام الدرداء وہ حضرت سلمان متبدلتن معمولی لباس اس میں گائے کیوں نہیں یہ تے کنی کیا ونا لاسے پالوان مس کوشر پٹ کانی ہندن پلون من انسان گری اس ونو دانس تل پلو آن تمن پلو من وچ بالکل کان زین دن اختیار کر شرعی تعلیم خاندار گز گھرس مز روز خاندار سند موجودگی من زینتس مز کت مز یہ شرعی تعلیم ذرا یاد تھو گرکن ہچن خاندار گز روز کت مز زینتس مز اصل پہ تاکہ خاندار سن نظر گسن بازرس کن تمس روز کیا پن خاندار نکل پن پن تقاض اور پن جذبات اللہ تعالیٰ ہن تمچی گسن پور کن زین پن خاندار یہ شریعت تعلیم نبر نیر بازر کن یا کون آس گسن تیل نیر یمنی پرانن وانن پلون مز برکہ ورکہ دت اور گس نس نظر پین غلط نظر وسن کی اس کیا کر ہات فیصد الٹ گر کیا تھی پلون مز نبر در اگر نان اگر خاتون شاندار سوٹ آپ ون نبر اگر شریعت کس ات تعلیم پہ یوت عمل گھنہ نصب فتن مکلین پانے تیل نی حکم اس شرم زیادہ کھو زیادہ گھرس مز روز سہ گھر پانے حاصل حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماون عجیبی کات فرماون ام خاندار یہ دروگ انیم زیورات بچور کوڑن زو پانس اونس سون سہ لکن خاطر تت تلان لطف کم لکھ یم بچور ات خاطر جان دت تن سہ ترسن بت وچا زائ لگت پن خاندار سہ ہکان وچ کیا گر لوگ گویا ہت یم پوز دت ام لطف کم تل واپار بازرس من ونکن اللہ تعالیٰ کر رحم سان ماجن بین شکل یہ گرس من یم سن تمس ساندر کور سہ بچور ترسن کرنا زین بازرس من دنیا تم نظارہ کر امک نقصانات زیادہ ساروی کھت بوڑ نقصان سوری بازار گنہان مز مبتلا ام کھت بوڑ نقصان خاندار وچان یہ سہ یسان تمس بازرس مز ملان گر ملن نتیجہ سہ گنہان مز یل گر ملو بوسن دون تو میم ٹکراو گسان نتیجہ آسان یل رغبت روز تک ون سر پہ اردو پہ گرکی مرغی دال برابر پتہ گسان امس صورت حال یہ امس اکن کار رغبت روزان امس بازرس مزے پن لطف پور گسان شریعت اخ حکم پھٹن سی کتو سائڈو نقصان گا یہ زبردست المیہ ونکن سنس دورس کان خاتون نیری بازر یوت کال نس ساروی کھت بہترین لباس لا اور گرس مز بالکل پرانس شکل صورت حالس مز ہاں یم سی گرس مز مائے محبت بڑھا خاندار بچہ گنہو نش گر ماحول روزہ ٹھیک تم صورت حال سے اختیار کرتی یل کہ صاحب صبن اس مزاج زبردست ات معاملس مز عجیب مزاج یتن تم نبر خاندارس ور تم زینت کرن یتن باسیا خاندارس ہکب نئی لگت یتن میان زینت زینت مے خاندار سند خاطر کریں مگر خاندار ہک اچانک یہ زینت روز نرتھ شریعتن دت نبی علیہ السلام دس تعلیم تتن گڈ دیو زنان اطلاع چنانچہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتھ سفر پہ طویل سفر پہ تم ڈائریکٹ آس نہیں مدینہ منور کیا کر مدینہ پاک نبر ٹھہر راتس کال سوزان اطلاع خاندار آئو اچھو نبر کن صبح آسان اشراق کس ٹائمس چاشت کس ٹائمس بخاری مسلم کے الفاظ دہراؤن تم عجیبی
بخاري مسلم شريف اسمه كازي لكي تمتشط الشعيثة وتستحد المغيبة تاكي پراغندہ بال والی کنگی کرے اور جس کا شوہر غائب تھا وہ لوہا استعمال کرے زیر ناف وغیرہ سب ہی قدر کیا کرے سمجھن چھوا استورہ استعمال کرے گویا اتانے اس نے خاندار اس ورہ اتھے کہنی مچی ہند پٹ خاندار آؤ یتن گھر این گس وی کیا کریں زینت ام خطر نبی علیہ السلام ارادتن ٹھہراون نبر کنی تاکہ خاندار اچانک وات اگر نس اصلس طریقس پہ خاندار نے وچ سفر تقاض پت تی شام تو ضرورت تی آسے سکین ممکن چھ نفرت گے سوائے طلاق اس پٹ یہ وات کو ام موجب چھ دین ان یہ تعلیم دس مس خاندار اس تھی گے زینت آسن اور خاندار اس ورے گس زین تو رستی آسین سے دن سادن لباس انمز گس نیارن کیا سوان معاشری گریو یود یہ تا بد قسمتی چسان اس معاشر اس تو اسی میں انکھو زیادہ زانا بشی سی صورت حال میں اس بوزا تازیت اس چھ زانی گسا یا یتگارس تازیت آ ایتی سمی میں ایم گارس میں سری اچھ چونکہ یون گسن دوست میں چھ ززر ڈرس بدلاوان ایم گھر چھ خاتو صبح تھی من شام یا رات تازیت پیش مصیبت دہ ات من ذہن صرف کوکن گنہان کن کم محفل مجلس آن جائے اگر کس خاتون باسی مان زیورات پی نظر کس باقاعدہ سب ڈپٹی لان گرم گو زیادہ پن زیورات کیا کر نمائش یہ بے دینی وچو یم کور یم بین یم سانے یہ تعلیم سے ضرور گھر گرکن پن سارے فردن دن کی ضرورت کمی کال گو امیر شخص آو دوپن خاندار زبردست نظر لج کہ تریش دامت یہ خاندار تمس ست پردس مز زبردست عجیب حال دن گئی فلان جائیں اکس جائیں گئی خاندرس تو تی گئی گڑبڑ مے آو ذہن مجھے زیورات لگت اس گوس دن ہنس بہ ساری زیورات قریب اس میں ژتجی لچن ہند زیورات لگ کھن مے دس بندے خدا تاون ہتس مصیبت زور پانس مل یہ ان ہو تم دوت یھ تین سارے نظر لجم سی ثر باقی سود آئے موت کے منہ میں سے وہ واپس آئے آپ گنہ تھی بے مصیبت تھی بال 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 اللہ تعالیٰ کورس واریہ دہ پت رحم تو آئے زور پانس مصیبت سیود سازن گئے غریب خاتون تمس غریب کور چکن نظر آس تم اس کے دل پر کیا گزری ہو اکی رنگ نکہ ہزار رنگو ات مز مصیبت مگر کوئی مائی کا لال ایسا ہے نہیں جو اس پر بیان کرے اور جو اس کا اس پنن گھر کے بوسن ات مز رکوئے تھے کوئی نہیں زن چھ باسن اخ معاملس میں سوری معاشر بے حسی ہون شکار کوڑے نیندے زن نیندس معاملس مز گئی عجیب صورت ہے کیا یم کوڑی پیٹ شرٹ لاگن ٹائٹ لاگن تہن مول چھ نہ تم وشن بوئے چھ نہ تمس وشن پن محرم تمس وشن ان کے سامنے وہ اس طرح گزرتے کہیں چن ٹاستے مز گنج کرو مانا اس کو کرو یہ تو کیسے جائز ہو سکتا ہے ات معاملہ بالکل چھوڑ دیں نماز تھی پڑھن باقی کامن باسان تجیب یہ چیز اللہ تعالیٰ دین سمجھن توفیق پن گرن دین ان معاملن اس ہاں نگرانی کرن توفیق سدھارن توفیق واقع یہ کہ معاشرے زبردست آلود یمو گناہ سو یپ نظر انسان وت پکان گاڑ چلاوان یا ات کن ات مجھ نظر اور یور ثپ انسانس پی تھونی چاہے نہ چاہے خاہی نہ خاہی کیا یم قسم کن مستورات پہ بت نظر پہ اگر کا انسان یہ پن پان بچا ناممکن باس اور رہی صحیح کسر کرس پور موبائل وی تھا بون کن نظر تب تمہ کھو زیادہ مشکل تیل پرنس دورس مز ون بزرگ خلوت مز روزو ات مز تنہائی من لکن سی تھو ٹچ کم گنہ نش بچو آج یوت ٹچ تھو لکن سی کم تیوت گنہ من زیادہ مبتلا نہ جلوت ون محفوظ
نش خلوت ما اللہ تعالیٰ کری نش پٹ رہا خدا بچے ان گناہ نش خلاصے کلام بہ عرض کر یہ حضرت سلمان وش کس امی دردا کیا وش معمولی پلون منہ چھ من پران پلون من یہ گسانا تعجب صاحب صاحب خوشمن مزاج ام سے خاندار گرے ام نے کورمت خاندار سی موجودگی مز معمولی پلو لگ یہ گو ناگوار کمس حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ یہ مزاج خاندار سی موجودگی مز زینت گس آن امس نے کہین فقال ما شانك حضرت سلمان بولو خوبی شی ہے کہیں نہ یہ کیا ون ہاں مطلب اشارت چشیا خوری چھ کہ پلسن مت پرین پلو لگ یہ اس امی دردا دوس اخو کا ابو دردا لیس له حاجت فی الدنیا چون یہ بوائے شو ابو دردا امیشن دنیا کا حاجتا واجتا دار قطنی مسجد لیس له حاجت فی نساء الدنیا امیشن دنیا کے زانین کو رغبتا ابن خزیمہ اسما چھ یصوم النہار و یقوم اللیل یش دو ہس روزن روز دا رات اس آسن عبادت کرن امیشن حکم توجہ بھائی زینت کارت یہ جتنا اشارہ نا چانس بوائے دنیا کن رغبت امس لوگمت صرف کٹ ام عبادت کو اخو کا ابو دردا لیس له حاجت فی الدنیا تمہارے بھائی جو ابو دردا ان کو دنیا کی کوئی حاجت نہیں بس تم سے رغبت کن زینان کن یہ نا رغبت زین کت کت کر کیا حضرت سلمان نیت چہنت کی علاج کرن یہ گو غلط خاندار نیون تین حق کہین بھی گلوس کن گسن عبادت کن فجا ابو دردا اور یت کالس مز کم ات وش بھائی آمت تم تی گئی کیا بڑ خوش پیش آمت بھائی کیا نبی اسلام سات بھائی چارہ سے زبردست ہم پانوے خیال تھا یہ وہ گھر چھ آمد کس حضرت فصنع له طعاما يمرن اصل پان بات جلدی کمو ابو دردا کہن کھت رنو اصل پٹ کوش پٹ ماس پاوا اسا کین مس بھی کیا اسا کرم رنو یتی تیار گو کھن چن فقال له کل نس کیا فینی سائمن پانچ سے بر ہوا کیا ہونس کیا پانچ سے بر کیا آوکس ون حضرت سلمان وشنا پلان تم سوچت میں کیش کرن فقال ما نبی اکل حتا تاکل بچا مینے تو کال کال نہ سیت کیا بناس کھا مینے تو نہ کات کے نشن کیوں کیا کا باجت کا کال میں بوئے کے بگے کم پا یہ دتنا نہ ہے موجو یہ کال نہ تو کیو مت کیا میں کیا کہ فاکل انہوں نے بھی کھا لیا کہ انہوں نے پھٹ رہا نو کیا نہ پلی روز ہے کو مہمان سن خاطر پھٹ رہی تھی آتی مسئلہ کیا چھو نپلی روز ہے کو مہمان ییتن یا مہمان گشتن کنج اخ انسان کو کانس ہند گھر بحثیت مہمان سو روز دار امس پہ اگر نا اتنی کھم چم کہین تو یمن گھ ناقابل برداشت گھ مشکل رشتس یہ پگہ امچ مثال ونو بہ خاص طور سے یہ ون کت آس گنڈ مز کور یا نچیس کان گو تور اپری اس چاو اگر نو سہ چائے چی ون یمن تو اصلی رشت کار گڑبڑی مون کھو نی ون یتس موقع پہ کیا کرن چٹراؤن کہین ٹینشن البتہ ات روزس پہ قزا کر کیا پہ کر نفل عبادت یل کا پھٹرا تک پہ کیا پیون کر چنانچہ اگر کس نماز زرکس لج نفل دوران نماز باشو وضو چھ دڑ نہ کہین وضو پھٹی یا وضو پھٹ امس نماز ثٹن ات چھ شکا مگر ات کیا کر سمجھن چھ اتھے کن نفل روز اگر کس یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قائل کیسن ایمان چھ ات سی اختلاف تہ بہرحال اگر نفل روز پھٹراو تت کیا کر حضرت سلمان فارسی فرمو بہ کھمین تت کر چنانچہ ابو دردا رضی اللہ عنہ پہ کیوں پھٹ رہا ہوں روز فلم مکان اللہ وہ ٹھہری ہم رات سے ہوئی کام تم نے آج ٹھہرو رات سے ٹھہرے وہ یہ تھی کال چن کب تنا وقت نہ پڑو کوئی آشک بھی کھیو مت چمت ذہب ابو دردا یقوم انترو جائے نماز تو ہوتی
پتھن کم کھت عادت چھنا کین وہ دم انترو جائے نماز یہ لائے گیا یہ وہ تو حضرت سلمان میں نام سو جاؤ حضرت سلمان فارسی ہوتی کیا کر بہت سشو ات کیا کر سلمان فارسی برادر فنا ہمشو ثم ذهب يقوم مزگو پہر کر قرار مئی اہن عادت چکے میں مزگو پہر کر یہ میتن بھی وقتن لاگہ نماز فقال نم نام یا نام گو عربی پر سونا ان کی فعل امر حکمی نم مانے گو یہ کوشر نام کیے اچھ ونن نام کا عربی پر گو نم مانے گو سو جا فعل امر ابو دردا تو یہ گو عجیبی مسئلہ یہ میں عجیبی پوسا ہاں ہشن دیوان میں کیا کر لے سسرائی کر لے شینگ وہیم اصل پڑھتے ہیں کیا کرو فلما کان آخر اللیل یتھی وہ رات ہوت آخری پہر ووت صبح صادق اس روز میں کامل ٹائم قال سلمان قم الان سلمان تلن دنس وقت ہس وہن وقت پانتی وقت ابو دردا تتلک فصلیا جميعا دن وے پڑھ پن تہجد یہ ہے چھ طریق مسنون کیا کرو نندری پہارا کو ٹھیک پڑھ صبح نو یہ شن طریق کالے بے رات اس عبادت کر آج چھ کھتن گیس بہ چھ کھتن پڑھ ساڈ نہیں بھائی ساڈ نہیں دہی بج تائن مکلو کھچت کور آ رہا چور بجے تائن چھ گھتل ٹائم شنگس چھ گھنٹے چھ ژتجی وہر ہیور ہیور اس ہمیشہ شہ گھنٹہ کافی شہ گھنٹہ شونگ ثور بج ووت ثور ژتجی اکتجی آس کیا اکتجی دتجی صبح سال پانچ دہ منٹ گئے کت ست ووت بس امہ پٹ اڑس گھنٹس پڑھنا آرام سان تحج خوب کٹ ون یہ بنیا بوج برابر سپتمبر اکتوبر نومبر دسمبر جنوری فروری مارچ اپریل مشا مستان بن تہجد بوجی بتارس نے فکر مے کر کا ونندر یا کہاں جاتی آرام سان پٹ ان والس مشا مستان تہجد بھی باسی مگر اچ یوتی کرن کال چن شمن سلی پہ دہی بج دہی بج تائم بلکہ ہمیں بروٹی کر شمن کوشش کن مسلو چھ آرام سان نندر تیس تسلے اور بھی کیا مانا نہیں صبح ٹھیک اصل پڑ رہا یہ سنت طریق نہ غبی نہ گس حد کھت زیادہ یہ روز اعتدالس مز ام پہ تہجد پڑھ تلاوت تر کل فجر نماز وس فجر نماز آو پڑھ کچے چائے وائے گئی میں پنی کام کریں لگن پن کام سی خوب بڑ پور لطف زندگی روز اللہ تعالیٰ دین امی توفیق ویسے چھ میں امید تیس ان شاء اللہ کرانی سری تو اچھ کیا کریں پابندی کرنی چھ اعتدال یہ خبر تیشا یاد پتم حدیث پاکس مز آئے پتمس درسس مز فائدہ تلو صبح کس کیسس ٹائم شام کس کیسس ٹائم تو رات کس کیسس پر صبح ہی رہے دل جا رات کے تو آخری حصے سے تھوڑا فائدہ اٹھاؤ وہی تھے تل ونیم کن تھو حضرت سلمان فصل یا جمیعن تو پڑک ون وہی نماز نماز پڑک تحجد پڑک فقال لہو سلمان اوتان ونس عملی طور سے نصیحت وین ونک زی کمو فقال له سلمان حضرت سلمان فرمو ان لربك عليك حقا چنس رب سنت شی سے پڑھ حق چنس تم سنت شی عبادت کر یقینا تک خاطر چھ ٹائم سیٹنگ کر تم اس رب سنت حق تہ شون زائی کر وین ان لنفسك عليك حقا پنی نفس تہ چھ حق اچھا آرام کو ہرا دو ہمیشہ نیند پارا کر ولی اہلی کا علی کا حق کر خاندار نیند تش حق سچی انسان تمس تش خاندار نیند خاندار سند صحبت ضرورت امی موجب اگر خاندار نا مرد آس تمس شریعت فسخ نکو کیا دتمت سائک نکاح فسخ کرنا ختم کرنا ہے اس کو اللہ نے حق دیا ہے اس بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق فاتی کل حق حق ہر حق ولیز دی پن رب سند حق دی پنہ ذات تہ حق خاندار یم ساری چیز پکنا یہ نا کی اکسی حقس کن گھک تو دہ حق سن فاتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام پت گئی ابو دردر سب کری چھ بوزن سوری وی کیا کریں مونک سوری دبک محمد نبی علیہ السلام خبر تمہیں کرنا ڈانٹا وانٹا کی کمس ام سنس باز راتس کم نش کر نماز نشی آز فذکر ذالک لہو مومن سوری کون نبی علیہ الصلوۃ والسلام
فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان حضور فرمک سلمان ابو نہیں حضرت سلمان ابو نہیں ابو نعیم چی کتاب اک تخنو چی لیکن نبی فرمو صلی اللہ لقد اوتی سلمان علما سلمان شامت علم دین سلمان کو علم دیا گیا ہے سلمان کو اوے ون مون یو سی سمجھن تے مش دینو فهم حضور کر تعریف سلمان کو علم دیا گیا امی سا سمجھن ساری چیز پکنا شناو دین یہ ساری حقوق پکنا یہ مشن کہتے حق ضائع کر اور یہ تائی انسان دبن نیاز کر راتس خوب اک اکی سائڈس گئی گولوس دہن سائڈن سن سد آ سو کیا کہ دہن سائڈن کر سو نقصان اس لیے کہ ساری چیز پکنا امی پاک سے امی حدیث پاک سے یہ مقصود چھ بابک عبادت مز اعتدال تمش تعلیم یون حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرمان وفی الحدیث من الفوائد مشروعیت المواخات فی اللہ وزیارت الاخوان فی والمبیت عندهم وجواز مخاطبۃ الاجنبیۃ للحاجہ والنصح للمسلم وفیہ جواز النہی عن المستحبات اذا خشی ان ذلك یفضی الى السعامۃ والملل وتفویت الحقوق المطلوبۃ الواجبۃ وفیہ جواز الفطر من صوم التطوع حدیث پاکس میں واریہ فوائد ملن مسائل سمجھ مشروعیت المواخات فی اللہ پانوین خدائی سند رضا خطر کیا کرو بھائی چارہ دوستان بھائی بن بناؤں خدائی سند رضا خطر اس کے نبی علیہ السلام فرمو و زیارت الاخوان پنن اتھن دوستان ہیز مجھ کیا کرن زیارت کرن والمبیت اندم کوئی ساتھ امندش رات تھی گزارن اور و جواز مخاطبت الاجنبیت للحاجہ اجنبی زن سے ہیکو کت کرت کن سات ضرورت موجود ضرورت موجود ہیکو اجنبی خاتون سے کیا کرے ہاں حدود ہند رعایت تھی کن سات یہ نہیں کہ کس دوست سن گو تو تہند زنان سے کیا کرو دربار مز سی بے شرمی اور تمس انسانس دیوس ون دینس مز کیا ون یمس نو ٹینشن نہیں آس گھر مز کہاں تم لوگ خاندارن سی ہنسی مزاق کرنے یہ ٹس سے مز گھن کی امس ون کیا دیوس انسان بے غلط انسان یہ نہیں کہ سہ پانے تران فکر ضرورت وز کتن کریں کتن اس مجبوری سہ تیوت مسلہ تھی کن سات پیو ساتھی سن خاندارن سی کیا کر معاملس متعلق کن متعلق کت یعنی یہ وی مانا کی اگر کسی ساتھی سم تک تہندی خاندارن فون تو شریعت سختی تھی لگان ون ہک نا امس ساتھی متعلق پریسیت تھی یوت تھی مسلہ یہ جواز یتن ثابت گسان خبر سمجھ اتن تعتدال تھوان دب یل گو کت کر جائز تو ہنسی مذاقس تین واتو سہ گولو تھی ٹھیک یا یہ کہ اجنبیت تو ون ہکو نا مجبوری ہز کت تھی کر قرآن پاکس ہیکو بی وضو ات لگت ما ہیکو لگت گناہ کبیر اگر قرآن پاکک واروک وچن نبر کہیں سڑک پہ وضو کرت کہین واجب تلن گناہ گار گھس اگر نا تلی کہین اگر نا کہین آس وضو کہین تیل تس تلن کیا خوبے ادبی ات وی زیادہ کس اس اتن سڑک وت پہ پتھر ون کیا ون یتس حالتس مز بے وضو تلنس تھی کیا اجازت یوت نا لازمن تلن ون دپ کن حس قرآن پاکس ات لاگ وچن وضو گاڑی سے پیٹ کھسن یہ گھس نیمداری اگر آواز کت سم تو یہ چیز اجنبی خاتون سے ہکو نا دربار کر مگر ضرورت وز ہکو کیا کر تمس سات کر نسح للمسلم بیش تران امہ حدیث پاک سی فکر مسلمان بھائی سن خیر خواہ تم سن کیا کر باسو ات امس یہ خاندارن ہند حق ادا کران کن امس سات گھن بچار مسلہ خاندارن ہند مسلہ گھس خار خانہ طریقس پہ کیا کروں سمجھا مے سا یہ مسلہ یہ کن یہ پہ کروں کی بی تر بیا اہم مسلہ فکر یہ ذرا یہ اصلی کتاب امی مطلب از کے بابک روح اگر باسہ مستحبن واتنائی فرائض تراونس تائیں مستحبن واتنائی تت مستحبس پہ ہیکو نکیر تہ کرت تک مستحبس پہ ہیکو راتس عبادت کرنی چھنا مستحب چھنا مگر یہ واتنا کتائیں خاندارنی حقوق ضائع کرنس تائیں آوے کچھ سو اتھے کن لباسن مز
حضرت ابو دردا سلمان فارسی کیا کرت پر نکیر ایت تو فکری مستحب اگر وات نہ ہے فرائض تراؤن استان تو تک مستحب اس پڑے وہ کیا کرے نکیر تھی کرے ان قسمی مختلف فوائد شائن حدیث پاک سے اخذ گسن حاصل گسن اللہ تعالی دین سمجھنے کی توفیق ان پتو حدیث پاک چھ دون صفن پٹ سب دن کی با سمجھے تھتی ہو سب دن کی اپر وہ وقت تے نزدیک بہرحال اللہ تبارک و تعالی کریم دینو فہم عطا دینو سمجھ عطا دینو فہم چھ بول چیز او اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحاب سب ان خطرہ میں دعا کرن حضرت عبداللہ ابن عباس ان خطرہ کو دعا اللہم علمہ التاویل وفقہہ فی الدین خدایا ان سچنا قران پاک کو تفسیر بھی کرو دینو فہم عطا دینو سمجھ کرو اس عطا یہ سمجھ یل نہ حاصل گسن انسان چ لگتے لگتے چیزن پر لڑائی سے بولو تو مثال کے طور پر ان مولوی ممبرن پر واز پڑھن بی ان ہز نفرت ترانا مسلمان آپ کو کاش یقینا دائرہ اسلام مس خارج تتن چ گسی علم تقاضی کی مسلمان بچاؤ کھنش بیاں گو یہ کہ لاکھتن چیزن پر چھ مسائل پانوے ہنگام تلن فتنی امی آئی برپا کرن زن چھن تیمن اسلام مطلب اسلام اس میں داخلی مان کفر سے شامل مان یہ شو گولو ہر اختلاف اس چھ پانی ہاتھ اختلاف اس چھ پانی ہاتھ مسلمانن اجتماعیت چھ ساری کو زیادہ اہم مسلمانن اجتماع مسلمان روزن یجا لکٹن لکٹن چیز روز اختلاف شن کام چھ ہکن تم نقصان وات نہ کنی ادست مگر ایم کھوت بوڑ نقصان چھ کات مالا مثال کے طور پر کوئی مسجد مزگو دون ڈڑن اختلاف زور پڑنس پر لوگ پڑنس اگر امس اکس باشتر نم چھ پڑن زور یہ چھوز گسن کھالن بحث یہ تے خور خواہی کرن ایمن نشے تب بہتر روجہ کیا اگر امس دینک فارم چھے مشو باسن ات پر زیادہ راگر نسید گسن لڑا ہے کیا گسن وہ نیو فارم کیا گو ہوئی بس خاموش کیا ہے جی یہ گئے لکڑ پیون بچاونے تک گھسو لکچہ بڑا لکڑ گنا بچاونے گئے آئیت گھسو پانونی جنگل فساد چھ کبیرہ گنا اس لیے کیا کہے خاموش آئیتن چھ دینک فہم یہ کیا کہے یہ نہیں کہے کہ ہر صورت اس میں کال پڑتا مش پانی کات وان ہر موقع پر دینک سمجھ چنانچہ تی وش الحمد للہ یہ مستند علماء چھ بیانن دوران چھ تم ذہن اشتعال انگیزی ون خوش مچھو زاکن رہے ہیں یہ معمولی کیا ونن یہ ہنگتے مانگس پر پوچھتے کھل آج شو مشہور گستو کہ آسان تیری کیا گو ویڈیو زور دیت گو کشیر مز لوگو بوزن تو پچھتے میں سپانستا ہے تیم اشیم بھی اتنے چولا مشوانا لاکھ دبن بشتا سا روح سید ایک بشتا ہم والگینیز لڑائے بشان مرگوں کی طرح لڑتے ہیں یہ دین کا فہم نہ ہونے کی علامہ ٹھیک یا اختلاف یا حدستان تھی تھا اکس انسان مثال کے طور پر میں چھ فلاں مسئلہ سچن میں فلاں انسان سے اتفاق کی پانی وضاحت ہو مسئلہ یہ دلیل مون ٹھیک نہ مون بمانا لڑائی سے لوڈے سے مار رہا ہوں ڈی سے جانا ہوں تو مار رہا ہوں اور جب تک اس کا ذہن نہیں تیار ہوگا تو زبردستی اتن چھ دینک فارم یہ کہ پانی کات کرت واضح دلیل بس چھوڑو اس کو اپنے حال پہ ہاں یہند اختلاف شدت یہند کفر ایمان بنیادی عقائدن سے من اختلاف مثلا قادیانی تتن چھ ضرورت کمیش شدت سمجھن چھو تتن چھ آسن واقع ہمیں شدت ضرورت تتن چھ نرمی مگر نمن لکٹن مسائلن من دینک فہم یہ کہ اتھی پنس حدس تان یہ ون اختلاف اظہار یہ کرن حد نیبر چھن تمن مز نیرن اللہ تعالیٰ کرین اس دینک فہم عطا دینک سمجھ کرین عطا یہ اعتدال دین اس یسن دیون سو اعتدال کرین اس عطا آخر دعوانا الحمدللہ خیر